अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम कर रहे हैं टेस्ट सीरीज नहम क्लास के उर्दू के पेपर की मुकम्मल तैयारी के लिए न्यू पैटर्न के मुताबिक आंसर की है हिस्सा दोयम की, जायजा नंबर 2 है। क्वेश्चन पेपर 2 घंटे पहले अपलोड हो चुका है। वीडियो कैसी लग रही है चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिएगा। सवाल नंबर 2 है हिस्सा नसर। दर्जा ज़ैल इबारत को गौर से पढ़े और नीचे दिए गए सवालात के जवाबात अपने अल्फाज में तहरीर करने हैं। ये पैराग्राफ शामिल किया है मैंने, जिसकी रीडिंग पहले हो चुकी है। हम इसके सवालों के जवाब की तरफ चलते हैं। वक़ौल मुसन्निफ़ इंसान की हस्ती में कौन से 2 हिस्से शामिल हैं? तो यहाँ मैंने राइटर का नाम लिखा है। राइटर का नाम पेपर में आपको लिखने की जरूरत नहीं, क्योंकि पूछा नहीं है। तो ऐसे ही अगर आप गलत लिख देंगे तो नंबर कटेगा। आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि वक़ौल मुसन्निफ़ या मुसन्निफ़ के नज़दीक इंसान की हस्ती में 2 हिस्से शामिल हैं। एक हिस्सा अल्लाह का, एक हिस्सा अपने बनाए जिन्स का है। इंसान का दिल या इसका इत्तेकाद और इसका मजहब अल्लाह का हिस्सा है, जिसमें दूसरा कोई शरीक नहीं, जबकि दूसरा हिस्सा अपने बनाए जिन्स का है, जिसका ताल्लुक आपस की मोहब्बत, बाहमी दोस्ती, एक दूसरे की मदद और हमदर्दी है, और हमें इसी हिस्से से गर्ज रखनी चाहिए। आगे है, बकौल मुसन्निफ़ इंसान की हस्ती में शामिल पहले हिस्से का ताल्लुक किससे है? तो बकौल मुसन्निफ़ इंसान की हस्ती में शामिल पहले हिस्से का ताल्लुक अल्लाह ताला से है। इंसान का दिल या इसका इत्तेकाद, इसका मजहब अल्लाह का हिस्सा है, जिसमें दूसरा कोई शरीक नहीं। आगे है, इस इबारत की रोशनी में बताएं कि हमें किस चीज की जरूरत है। तो हमें इत्तेफाक कायम करने की बहुत जरूरत है। इस इबारत में कौमी तरक्की की पहली मंजिल किसको कहा गया है? जब अल्लाह ताला के हुक्म की इताअत हो, आपस में बरादराना बर्ताव हो, कौमी इत्तेफाक और कौमी हमदर्दी कायम हो जाए, तो ये कौमी तरक्की की पहली मंजिल है। अगला सवाल है, मुसन्निफ़ के नज़दीक कौमी हमदर्दी किन बातों का मजमूआ है? मुसन्निफ़ के नज़दीक कौमी हमदर्दी मजमूआ है आपस की मोहब्बत, बाहमी दोस्त, एक दूसरे की मदद और हमदर्दी का। अगर हमारे अंदर ये कौमी हमदर्दी पैदा हो जाए तो इससे अल्लाह के हुक्म की इताअत भी होगी और आपस में बरादराना बर्ताव के साथ साथ कौमी इत्तेफाक और इत्तेहाद भी कायम हो सकता है। इंसान की हस्ती में शामिल दूसरे हिस्से का ताल्लुक किससे है? तो इंसान की हस्ती में शामिल दूसरे हिस्से का ताल्लुक इसके अपने बनाए जिन से है, जिसका ताल्लुक आपस की मोहब्बत, बाहमी दोस्ती, एक दूसरे की मदद और हमदर्दी है, और हमें इसी हिस्से से गर्ज रखनी चाहिए। अगला सवाल है, इस इबारत में अफसोस और नादानी की बात किसको करार दिया गया है? तो अफसोस और नादानी की बात है कि हम किसी से ऐसी बात में अदावत और दुश्मनी करें जिसका ताल्लुक सिर्फ इसी से है और हमें इससे कोई जरर या नुकसान ना हो। इस इबारत का मरकजी ख्याल बताना है। तो इस इबारत में इंसान की हस्ती के मुख्तलिफ पहलुओं के बारे में वजाहत की गई है। आगे इस इबारत का खुलासा, सर सैयद अहमद खान के नजदीक इंसान की हस्ती में 2 हिस्से शामिल है। एक हिस्सा अल्लाह का, एक हिस्सा अपने बनाए जिन्स का है। इंसान का दिल या इसका इत्तेकाद और इसका मजहब अल्लाह का हिस्सा है, जिसमें दूसरा कोई शरीक नहीं, जबकि दूसरा हिस्सा अपने बनाए जिन्स का है, जिसका ताल्लुक आपस की मोहब्बत, बाहमी दोस्ती, एक दूसरे की मदद और हमदर्दी है। हमें इसी हिस्से से गर्ज रखनी चाहिए। जब अल्लाह ताला के हुक्म की इताअत, आपस में बरादराना बर्ताव हो, कौमी इत्तेफाक और कौमी हमदर्दी कायम हो जाए, तो ये कौमी तरक्की की पहली मंजिल है। हिस्सा शेर बेजुज है। दर्जा ज़ैल अशआर को गौर से पढ़ना है और नीचे दिए गए सवाल के जवाब देने हैं। इसमें 5 शेर मैंने शामिल की हैं। नज़म और गज़ल दोनों में से शामिल होते हैं। इनके सवालात की तरफ चलते हैं। इसकी रीडिंग शायर की हम कर चुके हैं। शायर ने किन चीज़ों को अपना मेहरबान शुमार किया है? तो इसका जवाब ये है कि उर्दू शायरी का महबूब हमेशा जालिम और सितमगार और रकीबों पर नजर करम करता हुआ नजर आता है। आशिक मोहब्बत में गिरफ्तार है, जबकि महबूब इस पर कभी गम और गुस्से का इजहार करता है, कभी नाराजगी और खफगी दिखाता है, लेकिन इसके बावजूद आशिक महबूब के दर को नहीं छोड़ता। शायर कहता है कि हमारे मेहरबा ऐसे ही हैं, उनकी तरफ से कभी इशारों कनायों में भी खुशी की खबर नहीं होती, वो हर वक्त हमें तड़पाते रहते हैं। इन अशार में कौन कौन से काफिये इस्तेमाल हुए हैं? कोई से 4 काफिये तहरीर करें। हम काफिये देखते हैं कि कौन कौन से हैं इसमें। तो इसमें है दास्तान, जो अशार शामिल किए गए हैं उसमें कदरदान, आसमान, फगां, जुबान और मेहरबान। आप कोई से 4 लिख लें। शायर को जमीन, फलक, बशर और मल्क से किस बात का शिकवा है? तो शायर कहता है कि मैं मुसीबतों परेशानियों में घिरा हुआ हूँ। मेरा दिल भी चाहता है कि मैं अपने दुख और तकलीफें किसी को सुनाऊं ताकि मेरे दिल का बोझ हल्का हो सके। शायर को शिकवा है कि इस जमीन और आसमान में कोई मेरे दुख और तकलीफों के बारे में नहीं जानना चाहता। किसी को मेरी गम भरी दास्तान से कोई दिलचस्पी नहीं है। अगला है, शायर की जुबान किस बात के मजे लूटती है? आखिरी शेर में खुदा ताला का शुक्र अदा किया गया है। इस मालिक ने हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा है। इंसान अपनी जिंदगी में
طرح طرح کی نعمتوں سے لطف اندوز ہوتا ہے، قسم قسم کے پھلوں کو ذائقوں سے اپنی زبان کے احساس کی تسکین کرتا ہے۔ خاص طور پر شاعر نے زبان کے احساس کو پورے کرنے والی نعمتوں کا شکر بجا لایا ہے۔ پہلے شعر میں شاعر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کیا کہنا چاہتا ہے؟ تو شاعر اب پیارے نبی کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر رحم دل اور شفیق تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں کے دکھ درد میں شریک ہوتے، ان کی مشکلات سنتے، اس کا حل نکالتے۔ میرا دل بھی کرتا ہے کہ میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا حال دل سناؤں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے دکھ درد بیان کر سکوں۔ اگلا سوال ہے، مجھے پیس ڈالے گا آسمان سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ مجھے پیس ڈالے گا آسمان سے شاعر کی مراد یہ ہے کہ میری پریشانیاں مجھے تباہ و برباد کر دیں گی۔ شاعر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں مصیبتوں پریشانیوں میں گرا ہوا ہوں، ان دکھوں اور تکلیفوں نے مجھے در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور کر دیا ہے، ان تکلیفوں سے نکلنے کا کوئی راستہ مجھے دکھائی نہیں دے رہا، میں اپنی اصل راہ سے بھٹک چکا ہوں۔ اے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ان تکلیفوں اور دکھوں سے نجات دلا سکتے ہیں اور ہمیں سیدھی راہ دکھا سکتے ہیں۔ اگلا ہے حصہ قواعد جیم جز ہے، درجہ ذیل کے جوابات تحریر کرے۔ اکرم کرکٹ کھیلتا ہے، جملے کی ترکیب نحوی کرنی ہے۔ جملے کی ترکیب نحوی، اکرم فاعل ہے، کرکٹ مفعول ہے اور کھیلتا ہے جو ہے وہ فعل ہے۔ آگے ہے جملہ اسمیہ کی وضاحت کرنی ہے۔ جملہ اسمیہ جس جملے میں مسند الہ اور مسند دونوں اسم ہوں، اس میں فعل ناقص آئے، جیسے علم بڑی دولت ہے۔ اس جملے میں علم مسند الہ، بڑی دولت مسند اور ہے جو ہے وہ فعل ناقص ہے۔ جملہ اسمیہ کے اجزاء، جملہ اسمیہ میں درجہ ذیل اجزاء ہیں مبتدا، خبر اور فعل۔ مبتدا، جملہ اسمیہ کے مسند الہ کو مبتدا کہتے ہیں، جیسے علم بڑی دولت ہے، اس میں علم جو ہے وہ مبتدا ہے۔ خبر، جملہ اسمیہ کے مسند کو خبر کہتے ہیں، جیسے علم بڑی دولت ہے میں بڑی دولت جو ہے وہ خبر ہے۔ فعل ناقص سے زمانے کا تعین ہوتا ہے، جیسے علم بڑی دولت ہے میں ہے جو ہے وہ فعل ناقص ہے۔ جملہ اسمیہ کی مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ اکرم بہادر ہے، اکرم مبتدا، بہادر خبر ہے فعل ناقص۔ زید اور بکر غیر حاضر تھے، زید معطوف علیہ اور حرف عطف، بکر معطوف غیر حاضر خبر اور تھے جو ہے وہ فعل ناقص۔ نظم سے کیا مراد ہے؟ نظم کے لغوی معنی تنظیم اور ترتیب کے ہیں۔ عام مفہوم کے مطابق تو ہر کلام منظوم نظم ہے، لیکن اصطلاحی سخن میں نظم ایسی تسلسل اور مربوط صنف ہے جس کا ایک مرکزی خیال ہوتا ہے۔ شاعر اسی مرکزی خیال کو ذہن میں رکھ کر تمام اشعار قلم بند کرتا ہے۔ نظم کے لیے ہیئت اور موضوع کی کوئی پابندی نہیں، پوری نظم ایک وزن میں ہوتی ہے، اور اردو ادب میں نظم کو شعراء میں نذیر اکبر آبادی کا نام بہت نمایاں ہے۔ انہوں نے مختلف موضوعات پر نظمیں لکھی ہیں۔ مولانا محمد حسین آزاد، مولانا حالی نے بھی بہت سی نظمیں لکھی ہیں۔ علامہ اقبال بھی بنیادی طور پر نظم کے ہی شاعر تھے۔ ان کے علاوہ نظم گوئی کے قابل ذکر شعراء یہ ہیں: حفیظ جلندری، احسان دانش، اختر شہرانی، فیض احمد فیض وغیرہ۔ نظم کے لیے مصمت کا لفظ بھی آتا ہے، جس کے معنی موتیوں کی لڑی ہے۔ اسلام میں اس سے مراد کوئی ایسی نظم ہوتی ہے جس کے خلاف بند ہوں اور ہر بند مختلف مصرعوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ ایک مثال کی مدد سے ارکان تشبیہ کی نشاندہی کریں۔ ارکان تشبیہ: مشبہ وہ شے جس کو تشبیہ دی جائے، موتی جیسے دانت میں دانت مشبہ ہے۔ مشبہ با وہ شے جسے تشبیہ دی جائے، موتی جیسے دانت میں موتی جو ہے مشبہ با ہے۔ وجہ شبہ: وہ مشترک خصوصیت جس کی بنا پر تشبیہ دی جائے، موتی جیسے دانت میں دانتوں اور موتی کی سفیدی، صفائی اور چمک وجہ تشبیہ ہے۔ غرض تشبیہ: وہ مقصد جسے حاصل کرنے کے لیے تشبیہ دی جائے، موتی جیسے دانت میں غرض تشبیہ دانتوں کی سفیدی اور چمک کی تعریف کرنا۔ حرف تشبیہ: وہ حروف جو تشبیہ دینے کے لیے استعمال کیے جائیں، موتی جیسے دانت میں جیسے حرف تشبیہ ہے۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں، عشق عقل ہے محو تماشائے لب و بام و ابی۔ اس شعر میں کون سی تلمیح استعمال ہوئی ہے؟ تلمیح سے کیا مراد ہے؟
اس شعر میں آتش نمرود کی تلمیح استعمال ہوئی ہے. میں آپ کی آسانی کے لیے وہ تلمیح بھی آپ کے سامنے پیش کر دیتی ہوں. اگر آپ کو لکھنی ہوئی پیپر میں اگر یہ سوال آ جائے تو لکھ لینا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے جلیل القدر پیغمبر تھے. نمرود عراق کا بادشاہ تھا اور خدائی کا دعویدار تھا. حضرت ابراہیم نے مٹی، پتھر اور لکڑی کے بنائے ہوئے جھوٹے خداؤں کی مخالفت کی. چنانچہ نمرود نے آپ علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا اور طرح طرح کی اذیتیں دی. یہاں مسٹیک سے سوات لکھا گیا جو کہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال ہوتا ہے. یہاں پہ آئین لکھا جائے گا. مگر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام ثابت قدم رہے تو نمرود نے 1 مربع میل میں آگ کا لو روشن کرایا. آگ اس قدر تیز اور شدید تھی کہ اس کے اوپر سے پرندے تک نہیں اڑ سکتے تھے اور تپش سے میلوں دور تک کسی بھی جاندار کا زندہ رہنا محال تھا. آپ علیہ السلام کو اس آگ میں پھینک دیا گیا مگر اللہ کے حکم سے آگ نے آپ علیہ السلام کا بال بھی بیکا نہ کیا. عشق خدا کامیاب و کامران ہوا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آنچ تک نہ آئی. آتش نمرود کے انگارے پھول بن گئے. اب تلمیح کی تعریف. تلمیح کے لفظی معنی اشارہ کرنا ہے لیکن ادبی اصطلاح کے طور پر اس سے مراد نظم یا نثر میں لکھنے والا اپنے موضوع کے حسب حال اگر کوئی آیت قرآنی، حدیث نبوی، تاریخی واقعہ یا روایت وغیرہ نقل کرنا چاہے تو بجائے اسے پورا نقل کرنے کے چند الفاظ کے ذریعے اس واقعے وغیرہ کی طرف اشارہ کر دے. یہ الفاظ عام طور پر اس واقعے کا خلاصہ اور لب لباب ہوتے ہیں اور ان کے پڑھتے ہی پورا واقعہ ذہن میں گھوم جاتا ہے. مثلا یہ شعر ملاحظہ کیجئے: آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایماں پیدا کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا. شعر پڑھتے ہی اللہ تعالیٰ پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس پختہ ایمان اور کامل یقین کی یاد تازہ ہو جاتی ہے جس کی بنا پر وہ نمرود کی دہکائی ہوئی آگ کے شعلوں سے بھی ہراساں نہ ہوئے اور جب انہیں اس بھڑکتی ہوئی آگ میں ڈالا گیا تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ سے وہ آگ جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی کی علامت اور پرسکون ٹھنڈی ہو کر گلستان میں تبدیل ہو گئی. ویڈیو کیسی لگی چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے ہیں اور چینل ضرور سبسکرائب کر دیں. اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیں ڈھیر سارا خیال. اللہ حافظ.